कि आवाज असल में कम थी माइक की, इसलिए मैं नहीं पढ़ रहा था, क्योंकि जैसा कलाम है वैसे ही जो है सुनना भी है, इंशाल्लाह इंशाल्लाह। तो माइक अब ऐसे ही रहेगा तो मैं शुरू करें, शुरू कर शुरू कर सही सा मचल के कह दें सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। सरवरे सुभान अल्लाह कौनो मका की शानो शौकत देख कर, सरवरे कौनो मका की शानो शौकत देख कर, सरवरे कौनो मका की शानो शौकत देख कर, ऊंचे ऊंचो ऊंचे ऊंचो के झुके सर उनकी अजमत देख कर, ऊंचे ऊंचो के झुके सर उनकी अजमत देख कर, ऊंचे ऊंचो के झुके सर उनकी अजमत देख कर, सरवर कौनो मका की शानो शौकत देख कर, बोल सरवर कौनो मका की शानो शौकत देख कर। देखिए बहुत मशहूर तर्ज है, मशहूर तर्ज है, और इस तर्ज में मैं इसलिए पढ़ रहा हूँ कि ज्यादा से ज्यादा ये कलाम पढ़ा जाए, बहुत सख्त तर्ज बनाकर आप को पेश नहीं करना, आसान तर्ज है, आप इंशाल्लाह इसको सुने और हर जुबान पे ये मिसरे इंशाल्लाह पढ़ेंगे सब, सरवर कौनो मका की शानो शौकत देख कर, सरवर कौनो मका की शानो शौकत देख कर, शेर देखे हदीसे मुबारका की रोशनी का की रोशनी का की रोशनी का, खार कुएं में लुआबे मुस्तफा जिस दम पड़ा पड़ा पड़ा, वाह वाह वाह, खार कुएं में लुआबे मुस्तफा जिस दम पड़ा, खार कुएं में लुआबे मुस्तफा जिस दम पड़ा, अहले मक्का अहले मक्का तंग थे उसकी हलावत देख कर, अहले मक्का तंग थे उसकी हलावत देख कर, अहले मक्का तंग थे उसकी हलावत देख कर, खार कुएं में लुआबे मुस्तफा जिस दम पड़ा, खार कुएं में लुआबे मुस्तफा जिस दम पड़ा, अली के लाल में जिसको जमान देते हैं, जिंदाबाद सैयद साहब जिंदाबाद, सुभान सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मचल के बोले सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। सरकार फरमा रही है कुआं आज भी मौजूद है, बर्फ से ज्यादा ठंडा है, शहद से ज्यादा मीठा है, सरकार ने कई मर्तबा नोश फरमाया, सुभान अल्लाह, कई मर्तबा सरकार ने पिया है, सुभान अल्लाह। मचल के बोले सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। खार कुएं में लुआबे मुस्तफा जिस दम पड़ा, खार कुएं में लुआबे मुस्तफा जिस दम पड़ा, खार कुएं में लुआबे मुस्तफा जिस दम पड़ा, अहले मक्का अहले मक्का
اہل مکہ دنگ تھے اس کی حلاوت دیکھ کر، اہل مکہ دنگ تھے اس کی حلاوت دیکھ کر۔ مچل کے بولے سبحان اللہ۔ اب جو شعر میں پڑھنے جا رہا ہوں، میں سوچ رہا ہوں آپ کی حالت کیا ہو، مچل کے بولے سبحان اللہ۔ دیکھیے ہر بار کی طرح اس بار بھی زمین والے بہت مضبوط ہیں، چیئر پر بیٹھنے والے، کرسی پر بیٹھنے والے مجھے کچھ کمزور نظر آ رہے ہیں۔ میں چاہتا ہوں سب ہاتھ اٹھا کے بولے سبحان اللہ۔ مکھیاں بھی شہد کی بڑھتی ہے آقا پر درود، مکھیاں بھی شہد کی پڑھتی ہے آقا پر درود، مکھیاں بھی شہد کی پڑھتی ہے آقا پر درود۔ ارے شرم کھاؤ، شرم کھاؤ، نچ دیو کی محبت دیکھ کر، شرم کھاؤ، نچ دیو۔ نعرے تکبیر، ایسے نہیں پیارے، ایسے نہیں۔ اگر سب لوگ سن رہے ہیں اور اس شعر کی حلاوت محسوس کر رہے ہیں تو دونوں ہاتھوں کو سرکار کی محبت میں اٹھائے اور محبت سے نعرہ لگائے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، عظمت مصطفیٰ جان رحمت، عطائے سرکار تاج الاولیاء، عشق محبت، عشق محبت۔ ایسے نہیں، آواز کم ہو گئی ہے۔ عشق محبت، عشق محبت، عشق محبت، عشق محبت، بستی بستی، کریا کریا، رنگ میں بولو رنگ میں، بستی بستی، کریا کریا، بستی بستی، کریا کریا، بول رہے بابو، بول رہے بھیا، بول رہے بابو، بول رہے بھیا۔ حضور سرکار گلزار ملت، ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ مکھیاں بھی شہد کی، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ مکھیاں بھی شہد کی پڑھتی ہے آقا پر درود، مکھیاں بھی، مکھیاں بھی شہد کی پڑھتی ہے آقا پر درود، مکھیاں بھی شہد کی پڑھتی ہے آقا پر درود۔ ارے شرم کھاؤ، شرم کھاؤ، نچ دیو ان کی محبت دیکھ کر، شرم کھاؤ، نچ دیو ان کی محبت دیکھ کر، شرم کھاؤ، نچ دیو ان کی محبت دیکھ کر، شرم کھاؤ، ہاسی دو ان کی سخاوت دیکھ کر۔ واہ واہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ یہ پتہ نہیں کہاں سے آتا ہے، یہ ختم نہیں ہوگا، یہ سب جانتے ہیں، مسولی شریف میں ہم نے عرس میں دیکھا، 30-35 شہرائے کرام، سرکار وہیں بیٹھے رہے اور یہاں سے نکلتا رہا مٹھی بھر بھر، کوئی کتنا رکھ لے گا بھائی جیب میں، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان، سب ان کے گدا بھر دیتے ہیں، بھر دیتے ہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، ہے اللہ، ہے اللہ۔ مچل کے بولیں سبحان اللہ، سبحان اللہ، شرم کھاؤ، ہاسی دو ان کی سخاوت دیکھ کر، شرم کھاؤ، نچ دیو ان کی محبت دیکھ کر۔ اور باب خیبر، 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 نعرہ حیدری، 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 کیا
ہاتھ اٹھا ہاتھ اٹھا نعرہ حیدری حیدری باب خیبر کا اٹھا اٹھا اور کفر بھی لرزا ہوا ہوا باب خیبر کا اٹھا اور کفر بھی لرزا ہوا باب خیبر کا اٹھا باب خیبر کا اٹھا اور کفر بھی لرزا ہوا بس خدا کے خدا کے شیر کی شان شجاعت دیکھ کر بس خدا کے شیر کی باب خیبر کا اٹھا اور کفر بھی لرزا ہوا بس خدا کے بس خدا کے شیر کی شان شجاعت دیکھ کر بس خدا کے شیر کی شان شجاعت دیکھ کر رشک کرتی ہے شہیدوں کی جماعت آج بھی توجہ توجہ مچل کے بولے سبحان اللہ رشک کرتی ہے شہیدوں کی جماعت آج بھی رشک کرتی ہے شہیدوں کی جماعت آج بھی کربلا میں کربلا میں ابن حیدر کی شہادت دیکھ کر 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 اب یہ شعر بھی سماعت فرما لیں فرما لیں فرما لیں فرما لیں ماشاءاللہ آج موقع بھی ہے اور سرکار نے قلم بند بھی فرما دیا ہے ولادت حضور تاج الشریعہ علیہ رحمت و رضوان کے موقع پر یہ شعر سماعت فرما لیں مچل کے کہہ دے سبحان اللہ جس کو نسبت ہو گئی ہے ازہری سرکار سے جس کو نسبت ہو گئی ہے ازہری سرکار سے جس کو نسبت ہو گئی ہے ازہری سرکار سے جس کو نسبت ہو گئی ہے ازہری سرکار سے اہل باطل اہل باطل ڈر گئے ہیں اس کی جسارت دیکھ کر اہل باطل ڈر گئے ہیں اس کی جسارت دیکھ کر اہل باطل ڈر گئے ہیں اس کی جسارت دیکھ کر ماشاءاللہ
مقطع پیش کر رہا ہوں، پیش کر رہا ہوں، سبحان اللہ، مچل کے بولیں سبحان اللہ، سبحان اللہ، نجدیوں کی دیکھنا آنکھیں کھلی رہ جائیں گی، نجدیوں کی دیکھنا آنکھیں کھلی رہ جائیں گے، نجدیوں کی دیکھنا، نجدیوں کی دیکھنا آنکھیں کھلی رہ جائیں گے، حشر میں حشر میں حشر میں گلزار آقا کی شفاعت دیکھ کر، حشر میں گلزار آقا کی شفاعت دیکھ کر، حشر میں گلزار آقا کی شفاعت دیکھ کر، ماشاء اللہ، بچل کے بولے سبحان اللہ، نجدیوں کی دیکھنا آنکھیں کھلی رہ جائیں گی، نجدیوں کی دیکھنا، نجدیوں کی دیکھنا آنکھیں کھلی رہ جائیں گی، حشر میں حشر میں حشر میں گلزار آقا کی شفاعت دیکھ کر، حشر میں گلزار آقا کی شفاعت دیکھ کر، سرور کون و مکان کی شان و شوکت دیکھ کر، اونچے اونچوں کے جھکے سر ان کی عظمت دیکھ کر، ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، چل کے بولے سبحان اللہ، سبحان اللہ.